خواتین حضرات، ہم آپ کو دبئی آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں. یہاں پر بارش کا درجہ حرارت 38 درجہ سینٹی گریڈ ہے اور مقامی وقت دوپہر کے 1:13 ہوئے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ اپنے باقی بدمار کے نشستوں پر ہی بیٹھے رہیے جب تک کہ جہاز مکمل طور پر رک نہ جائے اور باقی بدمانی کے نشانات بجا نہ دیے جائیں. پاکستان سول ایویشن کے رائے کے مطابق مسافر حضرات کوئی خاص تعداد میں اتارا جائے گا. بیک وقت 4 مسافر اپنی نشست کو چھوڑ سکتے ہیں. آپ کو ایک بار مطلع کیا جاتا ہے کہ صرف 4 مسافر حضرات بیک وقت اپنی نشست کو چھوڑ سکتے ہیں، لہٰذا اپنی نشست پر ہی بیٹھے رہیے جب تک کیبن کا عملہ آپ کو جانے کے لیے آگاہ نہ کرے. بلائی خانے کھولتے وقت خیال رکھیں کیونکہ سامان کے گرنے کا خطرہ ہے. برائے مہربانی اپنا سارا دستی سامان اپنے ساتھ لے جائیں. جہاں سے نکلتے وقت ہیلپ فارم لازمی اپنے ہاتھ میں رکھیں تاکہ کیبن کے اپنے گرمایا رہے. فارم موجود نہ ہونے کی صورت میں جہاز سے اترنے کی اجازت نہیں ہے. اب میں کیپٹن کیسے رہی اور کیپٹن کی جانب سے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے ایئر کے ساتھ سفر کا انتخاب کیا. امید ہے کہ آپ Goodbye once again. Thank you for making Airview your airline of choice. Thank you.